बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आपको पता है कि हम डेली अपडेट करते रहते हैं और जब भी हमारे पास कोई खबर आती है पीपीएससी के अबाउट हम बताते रहते हैं। पीपीएससी की जनाब बात बाद में करेंगे, पहले हम बात करेंगे फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की एडवर्टाइजमेंट नंबर 8 आ चुकी है। 19 अगस्त अप्लाई करने की लास्ट डेट है। वन बाई वन जो है हम ये जनाब बताएंगे अप्लाई करने का तरीकाकार, कौन कौन सी पोस्ट है। रजिस्ट्रार ट्रेड यूनियन, इसमें लॉ की डिग्री चाहिए। असिस्टेंट डायरेक्टर, इसमें जनाब टोटल जो सीट है एक है और वो भी पंजाब के अंदर नॉन मुस्लिम के लिए है। इसके बाद है स्टाफ जनरल ऑफिसर ग्रेड 1 क्लासीफाइड, तो ये इसमें जनाब डॉक्टर के लिए है ये। नेक्स्ट है डिप्टी चीफ एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर 18वें ग्रेड की, और ये 19 सीटें हैं। और उसने कहा जी सेकंड क्लास ग्रेड सी या ग्रेड सी या मास्टर डिग्री इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आर इक्विवेलेंट, तो जिनकी जनाब डिग्री जो है बिजनेस ग्रुप में आ जाती है वो तमाम लोग एलिजिबल हैं। और इसकी एज लिमिट जो है वो याद रखिएगा 40 साल है, ठीक है, 25 से 40 साल। इसके बाद अकाउंटेंट की जनाब एक दो पोस्टें हैं और ये कराची के लिए सिंध के लिए हैं दोनों। अच्छा जी, एक पंजाब की है और एक कराची पंजाब सिंध की है। रिसर्च ऑफिसर, डिप्टी डायरेक्टर, ये जनाब जो है एजुकेशन में चाहिए। जिनके पास सिंपल ग्रेड सी मास्टर डिग्री और बीएड है वो तमाम लोग एलिजिबल हैं, लेकिन इसमें 12 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस भी चाहिए। टीचिंग का एक्सपीरियंस हो या फिर आपके पास जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन का एक्सपीरियंस हो। 19 ग्रेड है, बहुत बड़ी पोस्ट है जनाब। इसके बाद जनाब है असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर एयू जिसे हम कहते हैं, या डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल। इसमें टोटल 20 पोस्टें हैं। इसमें भी जनाब बैचलर डिग्री और विद बीएड चाहिए। बैचलर डिग्री बीएड हो तो तब आप एलिजिबल होंगे। नेक्स्ट है डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल या असिस्टेंट डायरेक्टर इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल। इसमें टोटल 13 सीटें हैं और जनाब मास्टर डिग्री के साथ जो है एमएड भी ज़रूरी है और 5 साल का टीचिंग या एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपीरियंस चल जाएगा। डिप्टी डायरेक्टर एजुकेशन, ये जनाब ग्रेड जो है 18 की जॉब है और ये टोटल 4 पोस्टें हैं। मास्टर डिग्री बीएड एमएड ज़रूरी है, 5 साल का तजर्बा चाहिए। कंप्यूटर प्रोग्रामर, ये जीबी की सीट है जनाब। इंस्पेक्टर एक्सप्लोसिव, ये भी जीबी की है जनाब। असिस्टेंट डायरेक्टर आर्चिव, असिस्टेंट आर्चिव परमानेंट, माइक्रो फाइलिंग एंड होस्ट फोटो स्टेटिंग ऑफिसर। अच्छा जी, आर्चिवेस्ट। इसके बाद जनाब है डिप्टी डायरेक्टर। डिप्टी डायरेक्टर की जनाब ये पोस्टिंग जो है टोटल 2 है, एक पंजाब की और एक सिंध की है। और इसके अंदर जनाब उन्होंने ये कहा है कि ग्रेड सी मास्टर डिग्री पोलिटिकल साइंस पाकिस्तान स्टडी, 5 साल जो है एक्सपीरियंस चाहिए। मैं नहीं मिल गया, ठीक हो गया। जूनियर माइक्रोफोर्ड, बहरहाल इस एडवर्टाइजमेंट के अंदर जो है वो जिनके पास मास्टर डिग्री और बीएड किया हुआ है ना, उनके लिए ये जॉब बहुत अच्छी है, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी सारी जॉब है। असिस्टेंट डायरेक्टर है, डिप्टी डायरेक्टर है, तो आप तमाम लोग जो है इसके ऊपर अप्लाई करते हैं। लास्ट डेट जनाब इसकी जो है 19 अगस्त है और तमाम लोग जो है अप्लाई कर लें। उसके बाद इंशाल्लाह ताला इसके ऊपर सिलेबस भी इसका आ जाएगा। अप्लाई करने का तरीकाकार ये है कि आप एफपीएससी की वेबसाइट पे जाएंगे, सबसे पहले ये चालान को डाउनलोड करेंगे। चालान के अंदर जनाब आप फिल करके नेशनल बैंक में 300 रुपये का चालान जमा कराएंगे। उसके बाद आप यहाँ पे ऑनलाइन जाके ना अप्लाई कर देंगे। ऑनलाइन यहाँ पे जाएंगे और ये सारा कुछ तरीकाकार मौजूद है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे पीपीएससी की। पीपीएससी ने जनाब का रिजल्ट आउट किया, इसके अंदर जनाब ये एजुकेटर का, इसमें हमारे काफ़ी सारे स्टूडेंट ने जनाब वाला क्वालिफाई किया है। लेकिन फ़िलहाल मुझे जिन्होंने बताया है, क्योंकि आपको पता है कि स्टूडेंट काफ़ी सारे अल्हम्दुलिल्लाह, तो जिन जिन लोगों ने जो है इनबॉक्स कर दिया है तो उनका फिर जो है कांग्रेचुलेसन वाला मैसेज मैं बनवा देता हूँ। तो ये हमारे 2 स्टूडेंट हैं, एक मुदफ़र करके हैं जनाब मोनिस रज़ा, और एक है मुदस्सिर मुदम्मिल, ये लैया से हैं। तो ये दोनों क्वालिफाई कर गए हैं। तो ये जनाब मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। जी जनाब एजुकेटर है ना ये, ठीक है। अच्छा जी, मोनिस रज़ा को जनाब मैं सर्च करके आपको दिखाता हूँ।
30 post of the educator in special education department. اچھا جی، مدثر کو چیک کریں گے، سرچ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ جناب مدثر مزمل ہے جو کہ یہاں پہ یہ موجود ہے، ان کا تعلق لئی سے ہے، ٹھیک ہے۔ باقی جناب میں آپ کو مونس جو ہے یہ دکھاتا ہوں، مونس رضا جناب، مونس رضا کہاں پہ ہے؟ اچھا جی، تو یہ جناب یہاں پہ یہ پتہ نہیں کون سی جگہ پہ موجود ہے مونس رضا، جو کہ یہ بھی سلیکٹ ہوا ہے اور اس کا ٹیسٹ بھی پاس ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ دو ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ ہیں، باقی ویسے 3-4 اور بندے بھی ہیں جن کا نام یہاں موجود ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ میں کسی اسٹوڈنٹ سے ان کے جب وہ خود کہتے تبھی ان کا نام یہاں موجود ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب برا جناب مونس رضا بھی ہے، یہ مظفر کرتے ہیں، ان کا تعلق بھی ہے اور یہ ٹیچر ہیں اسکول میں، تو بہرحال یہ سلیکٹ ہو گئے ماشاء اللہ، انٹرویو کے لیے سلیکٹ ہو گئے ہیں۔ اب تمام اسٹوڈنٹ کا انٹرویو ہوگا، ٹھیک ہے، انٹرویو ہوگا، اور انٹرویو کے بعد انٹرویو کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ انٹرویو کے لیے تمام اسٹوڈنٹ کو چاہیے کہ جناب آپ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے اپنی جو ایجوکیٹر اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایجوکیٹر کی کیا ڈیوٹیز ہیں، وہ کیا کیا پڑھاتا ہے، اور اس کے اندر جناب بی ایڈ بھی مانگا ہوا تھا، تو بی ایڈ جو ہے یاد رکھیے گا بہت اہم ہوتا ہے، تو بی ایڈ کے اوپر جو آپ کے سوالات ہیں وہ جناب آپ نے لازمی اچھی طرح تیار کریں گے۔ سیریل نمبر 13 پہ ہے جناب مونس رضا، سیریل نمبر اچھا جی، اچھا جناب وہ میں ان کا بھول گیا ہوں، وہ موجود ہے اس کے اندر جونیئر اسپیشل ایجوکیشن ٹیچر، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ میں دوبارہ بتا دوں، یہ 13 نمبر پہ موجود ہے، تو ان کا میں نے واٹس ایپ چیک کیا تو یہ ہوگا جی جناب۔ تو مبارک ہو جناب دونوں اسٹوڈنٹ کو، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جناب ضرور کامیاب ہوں گے۔ آپ تمام اسٹوڈنٹ جو ہے اپنے سبجیکٹ کے اوپر فوکس کریں سب سے زیادہ، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جناب ہماری اکیڈمی کا جو ہے سیکنڈ بیچ جو ہے اسسٹنٹ کا سٹارٹ ہو رہا ہے 11 اگست سے، ٹھیک ہے۔ تو 11 اگست کو جناب رات کو شام کو 6 بجے جو ہے زوم ایپ کے اوپر لائیو لیکچر ہوگا، اور تھوڑی سی آدھا گھنٹے کی ڈسکشن ہوگی، اس کے بعد پراپر لیکچر ہوگا۔ ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں وہ ہمارے اس نمبر پہ رابطہ کریں تاکہ وہ بھی ایڈ ہو سکیں۔ اس کے بعد جناب آپ کو گڈ نیوز یہ دینی ہے کہ جو ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کی گئی تھی اسسٹنٹ پنجاب اسسٹنٹ ایس این گیڈ کے لیے، تو وہ جناب انہوں نے بتا دیا ہے کہ آپ کو جو ہے یہاں پہ بھی دیکھیں، دا اسپیکٹ آف اونلی تھریش شیڈ آفٹر ڈیٹیل رپورٹس از فائلڈ دیئر فور مین وائل دس کورٹ از انکلائنڈ ٹو ڈائریکٹ respondent to allow the petitioner to submit the application through web portal, and last date submission is 5/2, and the petitioner set in the examination subject to the outcome of the present commission petition۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ تمام اسٹوڈنٹ جنہوں نے ریٹ پٹیشن کی ہے اور 55 اسٹوڈنٹ نے کیا ہے ان کو انہوں نے الاؤ کر دیا ہے کہ ان کو اپلائی بھی کیا جائے اور ان کے امتحان میں بھی بیٹھا جائے، ٹھیک ہے۔ بعد میں یہ ڈیسائیڈ ضرور کیا جائے گا، یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے آؤٹ کم دا پریزنٹ پٹیشن، آؤٹ کم اس کا کیا بنتا ہے، ہو سکتا ہے ان کو مل جائے، ہو سکتا ہے ریجیکٹ بھی ہو جائے، بٹ جب اسٹوڈنٹ کی تعداد زیادہ ہو تو ریجیکٹ نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے ججمنٹ دیے ہیں کرونا وائرس یا اور بھی ادر ججمنٹ ہوگی تو اس بنا پہ جو ہے انہوں نے یہ دی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا یہ ایک اچھی نیوز ہے کہ جناب جو اسٹوڈنٹ میل اسٹوڈنٹ جن کی عمر 31 سال ہے، 32 سال ہے یا 33 سال ہونے میں کم ہے تو وہ بھی لازمی دوبارہ ریٹ کا حصہ بن جائیں، ٹھیک ہے۔ ہم خود اپنے اسٹوڈنٹ سے جو ہے ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور بہت سے اسٹوڈنٹ جو ہے ہمارے پاس ان کو ہم کروا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ یہ جناب ایک رائٹ بنتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پچھلے 4 سالوں میں کوئی جاب نہیں ہے، پھر کرونا وائرس کی وجہ سے جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ وہ 2 سال کی ریلیکسیشن تھی وہ بھی نہیں ملی، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو اس طرح خبریں دیتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ ہمارا ویکلی ہر اتوار کو جو ہے ہر جمعے والے دن ویکلی فری ٹیسٹ ہوتا ہے، لیکن کل بارش تھی ملتان میں تو بارش کی وجہ سے نہ تو کلاس ہوئی اور نہ ہی ٹیسٹ ہوا، اس لیے تمام وہ اسٹوڈنٹ جو ہمارے ویکلی ٹیسٹ میں حصہ بننا چاہتے ہیں، اس میں شرکت کرنا چاہتے ہیں،
آپ تمام اسٹوڈنٹ جناب نیچے لنک دیا ہوا ہے ہمارے واٹس ایپ چینل کا، اس کو جوائن کر لیں تاکہ آپ جو ہے جناب اپنا آپ جو ہے پراپر جو ہے ہماری اس کا جو ہے ٹیسٹ سیشن کا حصہ بن سکیں، اور ہر ویک میں 100 نمبر کا MCQ کا ٹیسٹ ہوتا ہے جس سے آپ جو ہے اچھی طرح اپنے آپ کو چیک کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ کس پانی میں ہیں. ٹھیک ہے، ابھی جناب تھوڑا نیٹ سلو ہو جا رہا ہے تو یہ ابھی اوپن ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ہماری اکیڈمی کا یہ جناب سپیج جی اکیڈمی کا چینل ہے، اس کو بھی لازمی آپ سبسکرائب کر لیں اور یہ لنک اپنے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اسے فائدہ اٹھا سکیں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ جناب ہم اپنی نئی نیوز کے ساتھ اور اچھی نیوز کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں آپ اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ. اللہ حافظ.